नाज़रीन, जमात इस्लामी एबटाबाद के मेयर के लिए उम्मीदवार अब्दुल रज़ाक अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। हमने पहले बात की, इनके मंशूर पे बात की कि किस तरह जमात इस्लामी जो है एबटाबाद मेयर की सीट वहाँ से ले पाएगी। एबटाबाद की इस तहसील मेयर की अगर हम बात करें, 4 तहसीलों के अंदर सबसे बड़ी तहसील है। इसके अंदर तकरीबन 5,90,000 के करीब वोट्स हैं और तकरीबन इसके अंदर जो यूनियन काउंसिल की तादाद बनती है वो 32 के करीब बनती है। इसी तरह इसके अंदर जो विलेज काउंसिल्स हैं या नेबरहुड वार्ड्स कहा गया जिनको 120 के करीब हैं, 130 130 के करीब है, सॉरी। तो अब मुझे ये अब्दुल रज़ाक अब्बासी साहब से पूछना है कि इतनी बड़ी एक पहली बात है तहसील, 5-6 लाख के करीब इसके अंदर वोट्स हैं, तकरीबन ये एमएनए से भी ज़्यादा है। एमएनए की मतलब 4 लाख के करीब वोट्स हैं और इससे ज़्यादा वोट्स के इस तहसील के अंदर किस तरह आपकी स्ट्रेटजी है कि आप आवाम को इतनी बड़ी लेवल तक आप पहुंच पाएंगे वीसीज की हद तक कि लोग तराजू पे मोड़ लगाएं? देखिए, मैं एक बात तो ये कहना चाहता हूँ कि सबसे बड़ी नायली पीटीआई और मुस्लिम लीग की ये है, और मुस्लिम लीग के वज़ीर आला रहे मेहताब साहब और उनका बेटा जो इलेक्शन रहे एमपी रहा है, ये बकोट को तहसीली बना सका। बकोट एबटाबाद से कितनी दूर है, कितनी पसमानदा है। लोग पिंडी से होकर एबटाबाद आते हैं, लोग गढ़ी बुल्ला से, कश्मीर से और मनसरा से होकर एबटाबाद आते हैं। तो ये तहसील नहीं बना सकती, दोनों गवर्नमेंट नहीं बना सकती। तो मेरा तो ये पहले तजवीज़ भी होगी और मैं इस पर प्रेशर भी डालूंगा, मजबूर करूँगा कि बकोट को अलहदा तहसील बनाएं, बोई को अलहदा तहसील बनाएं, अपर गलियात को अलहदा तहसील बनाएं, लोअर गलियात को अलहदा तहसील बनाएं, और एबटाबाद की गिरदनवा का जो अर्बन इलाका है उसकी अलहदा तहसील बनाएं। आप अब्दुल देखिए, रज़ाक मेरी अब्बासी बात साहब, सुनें। एक सेकंड में 3 आपको यूनियन काउंसिल पे आपको शेरवान सर, तहसील है। आपकी बात, ये मुझे एक हैरानगी यहाँ पे नजर आती है कि जबकि दूसरी 3 तहसील हैं वो उनका टोटल वोट इतना नहीं बनता जितना इस एक और तहसील के ये अंदर सबसे है। बड़ी ये नाइली क्या है। ज्यादती की जा रही ये है? आप मैं क्या समझते यही हैं तो इसके कह पीछे रहा हूँ कौन कि से लोग हैं? एबटाबाद की पसमानदगी जो मैं बातें करूँ उनको तो छोड़ें। मुस्लिम लीग और पीटीआई से आवाम ये सवाल पूछे कि इतनी बड़ी तहसील को कैसे मैनेज किया जाएगा। ये इनकी नाअहली है कि ये तहसीलें नहीं दे सके इलाके को। आप शेरवान 3.5 यूनियन काउंसिल पर तहसील बन सकती है। अरीपुर की जो खानपुर है वो 3 यूनियन काउंसिल पे है। उगी छोटी सी तहसील है, बफा छोटी सी तहसील है। आप दीर और पुर और लोअर में जाए 6-8 तहसीलें मौजूद हैं 3-4 यूनियन काउंसिल पे, और 32 यूनियन काउंसिल, 6 लाख की आबादी, 487 पोलिंग स्टेशन, इतनी बड़ी तहसील। तो ये सबसे पहले तो ये इनकी नालायकी का मुंह बोलता सबूत है। लेकिन इसके बावजूद मैं ये कहता हूँ कि अगर 31 मार्च को तराजू जीत गया इंशाल्लाह, तो मेरा प्रोग्राम है कि गलियात के अंदर टूरिज्म है, बहुत बड़ी टूरिज्म है। टूरिज्म का पैसा गलियात में लगाया जाएगा। एबटाबाद के अंदर माइंस हैं, माइंस का पैसा एबटाबाद में खर्च किया जाएगा। बकोट सर्कल में दरिया किनार के किनारे इंतहाई खूबसूरत पट्टी है, और इसको अगर इंटरलिंक कर दिया जाए और दरिया किनार का करीब का एरिया जो उसको डेवलप कर दिया जाए, तो पूरी दुनिया की टूरिज्म आएगी। कश्मीर के लोग वहाँ से गुजरते हैं देखने के लिए, रावलपिंडी और इस्लामाबाद के करीब से लोग गुजरते हैं। तो इन 2 इलाकों में टूरिज्म, मादनियात और एबटाबाद के अंदर अरबों रुपए की प्रॉपर्टी है, इसका पैसा जनरेट किया जाए। और जो करप्शन होती है, 60-70% करप्शन के ऊपर पैसा लगता है, उस करप्शन को रोका जाए, तो मैं समझता हूँ कि एबटाबाद के अंदर अरबों रुपए आ सकते हैं। इन अरबों रुपए से इंशाल्लाह मेरा प्रोग्राम है कि एबटाबाद को एक खूबसूरत सिटी बनाना, गलियात को टूरिज्म का हब बनाना, बकोट के अंदर तरक्की याफ्ता उसको करके उसको टूरिज्म का हब बनाना, उसके अंदर हॉस्पिटल और कॉलेजेस बनाना। और मेरा ये भी नौजवानों से कहता हूँ, मैं इंशाल्लाह कैडेट कॉलेज बनाऊंगा। कैडेट कॉलेज बनेगा तो आपके बच्चे इंशाल्लाह आला तालीम हासिल करके बाहर निकलेंगे, उनको रोजगार भी मिलेगा। एबटाबाद के अंदर फनी तालीमें, तो जदीद फनी तालीमी इदारे, ये नहीं है प्लम्बर बनाने वाले, ये इलेक्ट्रीशियन बनाने वाले, जदीद फनी तालीमी इदारे, IT के शोबे को डेवलप करूंगा। वहाँ से लोग निकलेंगे नौजवान, तो पाकिस्तान के अंदर भी उनको रोजगार मिलेगी और पाकिस्तान से बाहर भी रोजगार मिलेगी। इस तरह एबटाबाद तरक्की करेगा इंशाल्लाह। अच्छा, अब्दुल रज़ाक अब्बासी साहब, जैसा कि पहले आपने जिक्र किया कि इतनी बड़ी तहसील है, मैं क्योंकि आप एक सियासी शख्सियत हैं, आप जानते हैं कि वहाँ पे कौन से लोग ऐसे हैं जो सर्कल बकोड़ को एक अलग से तहसील नहीं बनने दे रहे या दूसरी तहसील नहीं बन रही, जबकि हम उसके मुकाबले में देखते हैं लोरा की इतनी कम आबादी है लेकिन वहाँ फिर भी तहसील है। इसके पीछे क्या आपको मैं कोई तो कहता सियासत हूँ नजर ये आती है? सबसे बिल्कुल सियासत नजर आती है। मुस्लिम लीग नहीं चाहती तहसील बने, पीटीआई नहीं चाहती तहसील बने। ये दोनों पार्टियों के अपने मफादात हैं। एबटाबाद को अपने कंट्रोल में रखना चाहते हैं। इनको पता है कि बकोट तहसील बन गई, वहाँ से नौजवान को चेयरमैन बन जाएगा। इनको पता है कि बोई की तहसील बनेगी तो नई लीडरशिप पैदा होगी। यानी तहसीलें बनेगी और बल्दियाती सिस्टम मजबूत होगा तो नई लीडरशिप डेवलप होगी। तो नई लीडरशिप डेवलप होगी तो इनके बेटे तो नहीं आएंगे, इनके बेटों को तो लोग मुस्तरद कर देंगे। जो ऑस्ट्रेलिया से आया हुआ है उसको ऑस्ट्रेलिया भगा देंगे। जो आज़ाद बघोड़े बिकने के लिए आते हैं, जिन्होंने 3 साल एबटाबाद के ज़ाया किए, उनको तो नहीं आने देंगे। नई यूथ आएगी लीडरशिप, इसलिए तहसीलें नहीं बनने देना चाहते। इसलिए मैं ये कहता हूँ आवाम से कि ये बल्दियाती सिस्टम मजबूत होगा, नई तहसीलें बनेगी तो आपके आम लोग लीडर बनेंगे और फिर गुलामी से आपको छुटकारा मिलेगा, आपका इलाका तरक्की करेगा। इसलिए 31 मार्च को मेरे दोस्तों इंतकाम लो और तराजू पे मोहर लगाओ।
تو آپ یہ کہتے ہیں کہ اگر جماعت اسلامی کی آپ تحصیل میئر وہاں سے منتخب ہو جاتے ہیں تو آپ تحصیل جو ہے وہ تحصیل بکوٹ بھی بنائیں گے، دوسری تحصیل کا بھی اعلان کریں، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہو دیکھیں جائے گا؟ تحصیل میئر کا اختیار تو نہیں ہوگا کہ تحصیل بنانے آپ کا، اس کے لیکن لیے آواز تحصیل میئر جدوجہد کرے گا، میں فائٹ کروں گا، میں لڑوں گا، میں اپنی جو کونسل ہے اس کو ساتھ لے کے چلوں گا انشاءاللہ، اور میں صوبائی حکومت کو مجبور کروں گا کہ وہ تحصیل بنائیں انشاءاللہ۔ کیا اس کے فائٹ کرنے کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ میئر شپ کی سیٹ پہ ہونا ضروری ہے، یا عوام کو آپ ویسے بھی آپ یہ پیغام دے سکتے ہیں نہیں اگر ان دیکھیں، کے ایک الیکٹڈ بندہ ہوتا ہے تو اس کے پاس پاور ہوتی ہے عوام کی. میں 6 لاکھ لوگوں کا نمائندہ ہوں گا انشاءاللہ. جب میری آواز نکلے گی تو 6 لاکھ لوگوں کی آواز نکلے گی، اور پھر میں ہر قسم کا اربا استعمال کروں گا. میں ایبٹ آباد کے اندر بھی ان کے احتجاج کروں گا، اور میں پشاور اسمبلی کے سامنے بھی جا کے احتجاج کروں گا. اور آپ کو پتہ ہے جماعت اسلامی کا شیوا، جماعت اسلامی احتجاج کرتی ہے، دھرنا دیتی ہے تو اپنا مطالبہ منوا کے آتی ہے، اور میں انشاءاللہ اپنے مطالبات منوا کے واپس آؤں گا انشاءاللہ. عبدالرزاق عباسی صاحب، اگر آپ ہماری تو دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو میئر کے لیے وہاں منتخب انشاءاللہ کرے، ترازو لیکن جیتے گا. اگر ترازو بالفرض نہیں جیتا تو کیا آپ تحصیل میئر کی وہاں سے تحصیل کی جنگ لڑیں گے؟ دیکھیں جیت ہار اللہ کے ہاتھ میں ہے، کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے. پہلی تو بات ہے انشاءاللہ 100% لوگ انتقام لیں گے. لوگوں نے پی ٹی آئی کی حکومت کو دیکھ لیا، لوگوں نے مسلم لیگ کے 35 سال دیکھ لیا، اس کو تباہ و برباد کیا. اب بھی لوگ ان کو ووٹ دیں گے، لوگ بالکل ووٹ نہیں دیں گے انشاءاللہ. اور جوان میری مائیں اور بہنیں، جوان میرے جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں، میں مڈل کلاس کا نمائندہ ہوں. میرے کوئی کوٹھیاں نہیں ہیں، میرے کوئی بنگلے نہیں ہیں، میرے کوئی آسٹریلیا میں نیشنلٹی نہیں ہے، میرے کوئی برطانیہ میں نیشنلٹی نہیں ہے، میرے کوئی اسلام آباد میں بھی گھر نہیں. میں تو 24 گھنٹے گھر میں 35 سال سے میں جدوجہد کر رہا ہوں. فرسٹ ایئر سے 1986 سے میں طالب علم لیڈر رہا ہوں، تو میں نے اپنے بات کا بورڈ بنوایا ہے. میں طالب علم رہا ہوں تو یونیورسٹی بنوائی ہے میں نے الحمدللہ. لوگ میرے کلاس فیلو مجھے جانتے ہیں، میرے ارد گرد لوگ مجھے جانتے ہیں. تو 35 سال جدوجہد کر رہا ہوں. تو میں ہارا یا جیتا ہمیشہ پہلے کی طرح عوام میں رہوں گا انشاءاللہ، اور عوام کی خدمت کرتا رہوں گا. کہ آپ 35 سال عوام کے اندر موجود رہیں، تو ان 35 سالوں میں آپ نے ایسا کیا کیا جس پہ میں اپنے ناظرین کو یہ کہوں، اسپیشلی جو تحصیل ابٹاباد سے لوگ ہیں وہ یہ سمجھے کہ عبدالرزاق عباسی میئر شپ کے لیے اہل امیدوار ہے؟ دیکھیں میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ میں 1986 میں جو فرسٹ ایئر میں، تب سے میں نے طلبہ کے لیے جدوجہد کی. میں نے الحمدللہ 10,000 سے زائد طلبہ کو پڑھوایا ہے الحمدللہ. میرے پاس کوئی بچہ آیا جس نے کہا کہ میرے پاس یونیفارم نہیں ہے، میرے پاس فیسز کے لیے پیسے نہیں ہیں، میرے پاس ہاسٹل کے لیے کی جگہ نہیں ہے، یا اس کے لیے وسائل نہیں ہیں. اللہ کا شکر ہے، پوچھ سکتے ہیں، 10,000 سے زیادہ لڑکوں کو پڑھایا ہے الحمدللہ. میں نے اپنے بعد بورڈ کے لیے جدوجہد کیا ہے، میں نے اپنے ہزارہ یونیورسٹی کے لیے جدوجہد کیا ہے. اس کے علاوہ طلبہ مسائل کی فیسوں میں اضافہ، اس کے لیے ہم جدوجہد کیا ہے. اور جو ہی میں کالج سے فارغ ہوا، میں نے ایم اے ایل ایل بی کیا الحمدللہ. فارغ ہونے کے بعد ہمارا علاقہ مریومی کا شکار تھا، لوگ لڑائی جھگڑوں میں تھے، ترقیہ کام نہیں تھے، تعلیم نہیں تھی. تو میں 2001 میں اللہ کا شکر ہے، جو پہلے میں ویلفیئر کرتا تھا، اس کے نتیجے میں مجھے باریک سے ناظم منتخب کیا. ناظم منتخب کیا تو میری یونین کونسل باغ، آپ علاقے میں چلے جائیں، کس سے پوچھتے ہیں کہ اس کے بنیادی مسئلے سارے میں نے حل کیے. روڈز کے مسئلے، تعلیم کے مسئلے، ہیلتھ کے مسئلے، بجلی کے، ایون بجلی بھی میں نے لگوائی ہے اپنے علاقے میں آ کر الحمدللہ. میں نے پرائمری اسکولز بنائے الحمدللہ. میں نے اپنے اسپتالوں کا اپگریڈ کیا. اس کے نتیجے میں پھر میں 2005 میں دوبارہ ناظم منتخب ہوا. یہ بہت کم لوگ دوبارہ ناظم منتخب ہوتے ہیں، عوام قریب سے جان جاتی ہے. اللہ کا شکر ہے 2005 میں دوبارہ ناظم بن کے میں نے دوبارہ خدمت کیا. زلزلے میں نے کروڑوں روپے کی خدمت کی ہے جماعت اسلامی کے تعاون سے، الخدمت فاؤنڈیشن کے تعاون سے. ہم نے گھر بنائے، ہم نے لوگوں کے گھروں میں جا کے فوڈ دیا ہے. اور پھر یہ مسلسل جدوجہد جاری ہے. میں جماعت اسلامی کا امیر رہا ہوں، اور بینگ امیر آپ کو پتہ ہے جماعت اسلامی کتنا خدمت خلق کام کرتی ہے. زلزلہ آیا تو جماعت اسلامی تھی، سیلاب آیا تو جماعت اسلامی تھی، کوئی بھی کسی پہ آفت آئی تو جماعت اسلامی تھی. اب بھی اللہ کا شکر ہے کہ یتیموں کی کفالت کا مدارہ چلا رہے ہیں، اور 8 سے زیادہ یتیم بچے ہم جو ہے ان کی کفالت کر رہے ہیں، ان کو جدید تعلیم دے رہے ہیں. اس کے علاوہ ہماری لیبارٹری ہے، سروسز ہے جو مفت ہوتی ہے غریب لوگوں کے لیے، اس پر ایمبولینس سروسز ہے، ہاسپٹل ہے، ایجوکیشن کے ہیلتھ، یہ ان میں ہم ویسے بھی ویلفیئر کام کرتے ہیں. اور اس کے نتیجے میں جو میں ناظم تھا، تو میں پاکستان کا جو یونین کونسل کے ناظم ہے اس میں بیسٹ ناظم ڈکلیئر ہوں. پاکستان کی نمائندگی باہر جا کر کیا الحمدللہ. تو اس لیے آپ کسی سے بھی پوچھ سکتے ہیں کہ عبدالرزاق عباسی کی کیسی کارکردگی ہے، تو ہر بندہ آپ کو بتائے گا کہ انشاءاللہ اس کی کارکردگی بہت اچھی ہے. اور اللہ کا شکر، ایک بات میں اور بھی کہنا چاہتا ہوں، آپ کسی بندے سے پوچھ لیں، کوئی کہہ دے کہ عبدالرزاق عباسی نے کبھی جھوٹ بولا، کوئی کہہ دے کہ عبدالرزاق عباسی نے بدیانتی کی، بدعہدی کی، تو میں آج اللہ گواہ الیکشن سے دستبردار ہو جاؤں گا انشاءاللہ. ہر بندہ آپ کو گواہی دے گا کہ عبدالرزاق عباسی سچ کی علامت ہے، عبدالرزاق عباسی امانت اور دیانت کی علامت ہے، اور عبدالرزاق عباسی حق چھیننے والا ہے. اس لیے انشاءاللہ لوگ 31 مارچ کو انشاءاللہ ترازو پہ مہر لگائے گی. اچھا، دوسری جماعت کے امیدواران کے جیسے شجاع نبی کی بات کی جائے تو لوگ سمجھتے ہیں نوجوان ہے، ایجوکیٹڈ ہے، اس کو ووٹ دی جائے. دوسری طرف سردار شمعون کی بات کریں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو آگے آنے کا موقع دوبارہ دیا جائے. تو اس حوالے سے آپ اپنا جو ووٹر ہے یا سپورٹر ہے، کس طرح آپ اس کو جسٹیفائی دیکھیں، میں کریں یہ گے؟ کہتا ہوں، عمران خان کہتا تھا کہ میں اپنے ورکروں کو ٹکٹ دوں گا.
میں عام لوگوں کو ٹکٹ دوں گا, میں خدمت کرنے والوں کو ٹکٹ دوں گا. آپ ایبٹ آباد میں جا کے پی ٹی آئی کے ورکروں سے پوچھیں کتنے ورکر خوش ہیں اس پہ, کوئی بندہ خوش نہیں ہے. کیا اس وجہ کا ہے عبدالرزاق صاحب, یہ کیا وجہ ہے کہ شجاع نبی کو ٹکٹ دیا گیا؟ اس کے پیسے پیچھے کی وجہ سے, پیسے کی وجہ سے. اور دوسری بات ہے کہ کیا اس کو فٹ بال میں ہوئے, ایبٹ آباد والے کہتے ہیں ایبٹ آباد سے کوئی نیا لیڈر نہ پیدا ہو, گلیات والے کہتے ہیں گلیات سے کیا کوئی یہ نیا آپ لیڈر کو پیدا نہ نذیر ہو. عباسی کا بھی رول نظر اور آ رہا ہے اس میں؟ بالکل بھی نظر آتا ہے, ساروں نے مل کے ایک کمزور آدمی کو لایا, اور اس کو لایا جس کے پاس پیسہ ہے, جس کا آسٹریلیا کی نشنیت ہے, وہ یہاں سے جیتے گا, آسٹریلیا میں جا کے بیٹھ جائے گا, اس لیے ان کے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. لیکن اس طرح عوام ان کو مسرات کرے گی. دوسروں کو دیکھیں کہ جو ہے اس کے والد جو ہے نا, اس کے پاکستان کے سردار سارے ادھر سمون. ہیں, اس کا والد سارے اقتدار میں رہے, اس کے کزن سارے اقتدار میں رہے, اب وہ اپنی تیسری نسل کو لانا چاہتے ہیں. اور اس کو تو پہلے بھی ایم پی رہ چکتا ہے, کوئی پوچھ رہے اس کی کیا کارکردگی ہے, اس کی زیرو کارکردگی ہے. اور اس کو تو اس پہ اعتماد کرنا ہی بہت بری بات ہے. اس لیے ان دونوں پارٹیوں کو لوگ مسترد کریں گے انشاءاللہ. اچھا, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس دفعہ جماعت اسلامی کے جو نئے امیدوار جیسا کہ آپ ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے آنے کے بعد یہ سارے مسائل حل ہو جائیں گے, موروثیت ختم ہو جائے گی, عوام کے اندر ایک نیا شعور آ جائے گا؟ دیکھیے موروثیت تو بالکل ختم ہوگی. نہ کوئی میرا باپ, نہ میرا دادا, نہ کوئی میرا بیٹا آنے والا, یہ کوئی بھی اس طرح کریں گے. جماعت میں تو ڈیموکریٹک سسٹم ہے, تو ڈیموکریسی فیصلہ کرتی ہے. اس لیے میں یہ کہتا ہوں موروثیت کو بالکل ختم ہو جائے گی. لیکن مسائل کی آپ بات کر رہے ہیں کہ مسائل حل کرنا, انشاءاللہ میری پوری کوشش ہوگی کہ جو میں نے اپنا منشور رکھا ہے, تحریری طور پر منشور جاری کیا ہے, اس پہ 100% عمل درآمد کرنے کی. اس میں اللہ مدد کرے گا انشاءاللہ, میری عوام مجھ سے تعاون کرے گی انشاءاللہ, میری تنظیم میری پشت پہ کھڑی ہوگی. اور ہمارے جماعت میں پڑھے لکھے لوگ ہیں, ان کے ایک پوری ٹیکنیکل لوگ ہیں, ٹیکنوکریٹس ہمارے پاس موجود ہیں. میں تھنک ٹینک بناؤں گا, میں انشاءاللہ آئی ٹی کے ماہر لاؤں گا, میں ٹاؤن پلاننگ کے ماہر لاؤں گا, میں اچھے انجینئر کو اپنے ساتھ رکھوں گا انشاءاللہ, میں ہر قسم کے شعبے کے ماہر, ایجوکیشن کا ماہر, ہیلتھ کا ماہر اپنے ساتھ رکھوں گا. اور مشاورت سے انشاءاللہ ایبٹ آباد کو خوبصورت بنانے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ, اور اللہ میری مدد کرے گا انشاءاللہ اس میں. اچھا, ایک سوال, آخری سوال ہے, اس کے بعد آپ کے مین پیغام کی طرف آئیں گے کہ موجودہ ایم پی اے نذیر عباسی صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے میئر کا ٹکٹ سرکل بکوٹ میں نہیں آنے دیا یا کہیں دوسری تحصیل میں نہیں آنے دیا. ان کی کارکردگی کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے میں 3 ایبٹ آباد سے جو ایم پی اے ہیں وہ 3 پی ٹی آئی کے ہیں. ایک ایبٹ آباد سے جو مشتاق غنی صاحب ہے, شیروان سے کلندر لودھی صاحب ہے جو جس کا آدھا ایبٹ آباد کے ساتھ ہے, اور سرکل بکوٹ سے. تینوں نے اپنے حلقے سے ٹکٹ کو فٹ بال بنا کے باہر پھینکا ہے کہ وہ ان کے حلقے سے کوئی بندہ نہ آ جائے, کیونکہ مسلم لیگ نون جیتی ہوئی ہے گلیات سے, تو وہاں سے لائے بندے کو, اور وہاں سے آپ کو پتہ ہے جو پچھلی صورتحال بنی ہوئی ہے, تو اس لیے انہوں نے فٹ بال بنا رکھا تھا کہ ٹکٹ کو کوئی ان کے حلقے سے لیڈر نہ پیدا ہو جائے دوبارہ. تو مجھے نذیر عباسی کی کارکردگی کا تو سچی بات ہے پتہ نہیں ہے, میں اس پہ تبصرہ نہیں کرنا چاہتا. آپ کو اگر تبصرہ نہیں کرنا چاہتے تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے ہو سکتا ہے ڈیلیور کیا, عوام پھر سے پی ٹی آئی کو ووٹ دے. ڈیلیور کیا ہوتا ہے تو کچھ نظر آتا نا. ڈیلیور کوئی سرکل بکوٹ میں جس طرح مسلم لیگ نے کچھ نہیں کیا, مجھے تو اس طرح اس کی بھی کچھ نظر نہیں آ رہا کہ اس نے کوئی بڑی رابطہ سڑک بنائی ہو, اس نے کوئی کالج بنایا ہو, اس نے کوئی اسکول بنایا ہو, سر وہ اس نے تو کوئی یہ گرلز کہتے کالج ہیں, بنایا ہو, وہ تو یہ کوئی کہتے اسپتال ہیں, بنایا ہو, مجھے دکھا دیں سرکل بکوٹ میں, مجھے تو نظر نہیں آ رہا. وہ تو اس وقت کہتے ہیں کہ میں نے 3 کالج منظور ہوئے تھے, 2 سرکل بکوٹ کے منظوری تھے, کاغذوں دوسری میں جگہ ہوئی لیکن عوام میں لورا نہیں کے اندر جا کے ہم نے دے دیا ہے دورہ میں کالج جہاں پہلے پہ. پچھلے دور کے جو ہے وہ اس کا منصوبہ ہے, پچھلے دور کی حکومت کا, اس کا نہیں ہے. صحیح. اچھا عبدالرزاق عباسی صاحب, آپ سے کیونکہ آخری کچھ منٹ سے پروگرام میں, تو اس حوالے سے آپ کا اپنا پیغام عوام کو کیا دیں گے؟ کیا ایک دفعہ پھر عوام سٹیٹس کو کے چکر میں رہے گی یا اس دفعہ نئی قیادت کو آزمائے جی, گی؟ میں عوام سے, خاص کر نوجوانوں سے, اپنی ماؤں بہنوں سے, بزرگوں سے کہنا چاہتا ہوں, اور نوجوانوں سے خاص آپ کے لیے کہتا ہوں, آپ تبدیلی لا سکتے ہو. آپ نے پی ٹی آئی کو دیکھ لیا موروثیت ہے اور اس کی کارکردگی زیرو ہے. آپ نے دیکھ لیا کہ مسلم لیگ میں موروثیت ہے اور اس کی کارکردگی زیرو ہے. سارے عہدے ان کے پاس رہے اور انہوں نے ایبٹ آباد کو تباہ کیا. میں آپ سے کہتا ہوں کہ اگر آپ ایبٹ آباد کو ایک خوبصورت شہر دیکھنا چاہتے ہیں, صاف ستھری گلیاں, صاف ستھرے روڈ, آپ چاہتے ہیں کہ ایبٹ آباد کے گرد کوئی جو ہے وہ بائی پاس بنے, آپ چاہتے ہیں کہ کوئی انٹرچینج ایبٹ آباد کو ملے, آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ہاسپٹل جو ہے ڈی ایچ کو ہاسپٹل ہے اس کو ترقی یافتہ دیکھنا چاہتے ہیں, آپ ایبٹ آباد کے ارد گرد جو گاؤں ہیں, کاکول ہے, میرپور ہے, شیخ الپارڈی ہے, نمک شہر ہے, دمدوڑ ہے, ملک پورہ, ایبٹ آباد شہر, اس کو خوبصورت جو ہے ٹاؤن دیکھنا چاہتے ہیں, تو آپ 31 مارچ کو ترازو پہ مول لگائیں. اس طرح گلیات بہت پسماندہ ہے, رابطہ سڑکیں نہیں ہیں, صاف پینے کا پانی نہیں ہے, ٹورزم دن بدن بھاگ رہی ہے, کمزور رہی ہے. جی ڈی اے کو کنٹرول میں دیکھنا چاہتے ہیں, جی ڈی اے کو ایک سفید ہاتھی نہیں, جی ڈی اے کو ایبٹ آباد کا دارہ دیکھنا چاہتے ہیں. اگر آپ بکوٹ کو ترقی یافتہ دیکھنا چاہتے ہیں, کنار کی پٹی کو میں نے کہا ہے کہ اس کو خوبصورت دریا کے کنارے کو بناؤں گا, گڑی بلا سے لے کر بوئی سے لے کر جو ہے مری تک جو بیروٹ تک علاقہ ہے, اس کو خوبصورت دیکھنا چاہتے ہیں. اس طرح جو ہمارا شیروان کا علاقہ ہے, جو چماڑی یونین کونسل ہے, جو جنگی یونین کونسل ہے, جو مانگل یونین کونسل ہے, جو بانڈا پیر خان یونین کونسل ہے, یہ انتہائی پسماندہ ہے, ان کو خوبصورت دیکھنا چاہتے ہیں. تو 31 مارچ کو یہ موقع ہے آپ کو, اور اللہ گواہ یہ موقع آپ کو ملا ہے اس کو تبدیلی کا, کہ ان دونوں پارٹیوں کو مسترد کر کے آپ ایک دفعہ
तराजू पे मोहर लगाएं, तराजू पे मोहर लगेगी तो एबटाबाद को मैंने जिस तरह कहा है कि इंशाल्लाह इस्तांबुल जैसा खूबसूरत शहर बनाऊंगा। मसला कोई नहीं है, दावा मैं नहीं करता। एबटाबाद में अरबों रुपए की प्रॉपर्टी है, एबटाबाद में टूरिज्म है, एबटाबाद में मादनियात है, एबटाबाद के इर्द गिर्द जो है ना खूबसूरत एबटाबाद के दरिया किनार का किनारा है। तो ये सारे वसाइल है, ये वसाइल छीनने PFC से हम पैसे लेंगे, पेशावर से, मरकज़ से पैसे लेंगे, क्योंकि मरकज़ के सारे अदारे एबटाबाद में काम कर रहे हैं। पानी हमारा इस्तेमाल करते हैं, रोड हमारा इस्तेमाल करते हैं, बिल्डिंग्स हमारी इस्तेमाल करते हैं, देते उसके बदले में क्या है? तो मरकज़ से भी हम छीन के पैसे लेंगे और सारा पैसा नौजवानों में आप पे खर्च करूँगा। आपके लिए मैं फ़नी तालीमी इदारे कायम करूँगा, फ़नी तालीमी इदारे, जदीद फ़नी तालीमी इदारे जिस तरह जापान के अंदर बने, वहाँ से लोगों ने तरक्की की है, वो बन सकते हैं अदारे। वो बनेंगे तो आपको ट्रेंड करेंगे, आपको पाकिस्तान के अंदर भी रोज़गार मिलेगा इज़्ज़त के साथ, सिफारिश की ज़रूरत ही पड़ेगी इंशाल्लाह, आपको बाहर भी रोज़गार मिलेगा। और एबटाबाद के अंदर कोई बाहर से बंदा भर्ती भी नहीं होगा। 132 लोग एबटाबाद में 112 में भर्ती हुए थे। आपका नौजवान भी एबटाबाद में भर्ती हुआ था 112 में? नहीं हुआ था, इसलिए कि नाअहल आपके नुमाइंदे थे। अखबार में इश्तिहार है कि नौशहरा में भर्ती है, स्वाय डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद के कौन से मदार है नाअहल नुमाइंदे। इसलिए ज़रूरतमंद क़यादत आएगी तो आपके नौजवानों को रोज़गार मिलेगा। मुझे उम्मीद है नौजवानों, आप मेरे जो मिडिल क्लास के लोग हैं, मैं मिडिल क्लास का नुमाइंदा हूँ, तो आप तराजू पर मोहर लगाएंगे, फाइट करेंगे, जदोजहद करेंगे, माँ और बहनों को पोलिंग स्टेशन में लाएंगे और तराजू पर मोहर लगाएंगे तो एबटाबाद को इस्तांबुल जैसा खूबसूरत शहर आपका भाई बनाएगा इंशाल्लाह। नाज़रीन, जैसा कि अब्दुल रज़ाक अब्बासी साहब ने आपके आगे अपने मंशूर रखा, हमने इनसे कुछ सवाल भी ऐसे पूछे। एक सवाल कि जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट हो रही है, तो कहीं इनको अगर जमात इस्लामी की तरफ से प्रेशर आता है मरकज़ी क़यादत से कि आप किसी के हक़ में दस्तबरदार हो जाएं, PDM की तरफ भी गुज़श्ता दिनों सिराजुल हक साहब जरदारी साहब से भी मिले और PDM की क़यादत से भी मिल रहे हैं, तो कहीं अगर आपको नून लीग या PTI के हक़ में बैठाने को ऊपर से अगर कोई ऑर्डर आ जाता है तो क्या आप बैठेंगे? मैं तो प्रेशर के तहत, पार्टी के प्रेशर के तहत लड़ रहा हूँ इलेक्शन। मुझे पार्टी जोर दे रही है। मैं तो लड़ना नहीं चाह रहा था, मैं चाह रहा था कि मैं कोई रेस्ट करूँ, लेकिन मुझे पार्टी ने कहा और आवाम के खिदमत के लिए अल्लाह गवाह मैं लड़ रहा हूँ। मेरा इसके अलावा और कोई मकसद नहीं है, इसलिए मैं ये तो वहम से ही निकाल दें। इंशाल्लाह हम फाइट करें और 31 मार्च को तराजू ही जीतेगा इंशाल्लाह। नाजरीन, अक्सर ऐसा होता है कि हमारी आवाम, जो लोग सबसे पहले हमें दुख दर्द में पहुंचते हैं, वोट देते वक्त हम ऐसे लोगों को भूल जाते हैं। अब्दुल रज़ाक अब्बासी साहब के बारे में जब मुझे इन्फॉर्मेशन मैंने कलेक्ट की और या मैं इनको देखता आया हूँ, तो हमेशा मुझे आवाम के अंदर नज़र आए। मैं इस हवाले से जब मेरा इनसे एक सवाल था कि आपका मंशूर किया, तो मुझे तालीम इनकी टॉप प्रायोरिटी नज़र आई। और ये वो मंशूर होता है जो एक बल्दियाती नुमाइंदे के पास होना चाहिए। आवाम को भी देखना है कि कौन सी शख्सियत ऐसी है जो एक मंशूर लेकर आ रही है। क्या आपने इस दफ़ा फिर से मरूसियत के साथ चलना है या फिर आपने स्टेटस को की एक सिंबल बन के सामने आना है? ये फैसला आपने करना है, आपके ज़मीर ने करना है। अगर आपकी यूनियन काउंसिल का एक बच्चा या आपके मोहल्ले का एक बच्चा कई मील पैदल चल के तालीम किसी जगह हासिल करने को जा रहा है, तो फिर आपको सोचना पड़ेगा। अगर आपके यहाँ आपकी बेटी, आपकी बहन, आपकी बीवी अगर कहीं अपनी ट्रीटमेंट के लिए अपनी तहसील को छोड़ के दूसरी जगह जा रही है, तो फिर आपको ये सोचना पड़ेगा कि इस अंधेरे में रखने वाले लोग कौन से हैं, किस से हम करेंगे एहतिसाब। 31 मार्च को आप भी बताएंगे क्या अब्दुल रज़ाक अब्बासी साहब को आप वोट करेंगे या फिर किसी और नुमाइंदे को मुंतखब करेंगे। इस बात का जवाब आप देंगे। देखते रहिएगा प्रोग्राम राय रास्त। हमारा प्लेटफॉर्म तमाम उम्मीदवारान के लिए हाजिर है। हम चैलेंज से कहते हैं कि आप में से कोई भी ऐसा तहसील मेयर का उम्मीदवार सामने आ जाए, बंदा नाचीज़ उसका इंटरव्यू करेगी, उसके माजी को भी उसके सामने रखेगी और उसके बाद अवाम फैसला करेगी कि वो किस काबिल हैं या उनका मंशूर क्या है। बहुत शुक्रिया अब्दुल रज़ाक अब्बासी साहब, आप यहाँ हमारे रायल ऑफिस में और आपने वक्त दिया। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे और तमाम नाजरीन को अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, इस उम्मीद के साथ कि आने वाला दिन पाकिस्तान की बुलंदियों का दिन है, रोशन मुस्तकबिल की नवीद है। इसी के साथ इजाज़त दीजिए अपने मेज़बान सियाब अहमद अब्बासी को। अल्लाह हाफ़िज़।